ذات مجھ میں کمان رکھا ہے، رب کی رحمت نے سنبھال رکھا ہے، ارے میرے عیبوں پہ ڈال کے پردان کے اچھوں میں ڈال رکھا ہے۔ عزیزان گرامی، یہ بیت اللہ کو دیکھنے کی طرف بھی رکھیں، اور میرے آقا کا مدینہ کیا مدینہ، سبحان اللہ۔ میرے آقا فرماتے ہیں من زار قبری وجبت له شفاعتی یوم القیامہ، میرے آقا فرماتے ہیں یار یہ بیت اللہ کو دیکھنے کی طرف، سبحان اللہ۔ اور مکے مدینے میں جانے والوں ایک بات کا بھی خیال رکھنا، میں حدیث سنانے سے پہلے، خدا را خدا را جب آپ جاتے ہیں، مجھے اس بات کا بڑا دکھ ہوتا ہے حضرت، آپ یہاں سے دو دو لاکھ تین تین لاکھ لگا کے گئے، اور بعض ہمارے نادان کیا کرتے ہیں، موبائل اٹھا لیتے ہیں حضرت، وہ آپ بارگاہ کتنی عظیم بارگاہ ہے کہ رسول اللہ کی بارگاہ میں سلام پیش کرنے کا وقت آتا ہے اور آپ وہاں سیلفی بنا رہے ہوتے ہو۔ خدا کے لیے یار ایسا کبھی نہ کرنا، وہاں سیلفی نہ بنانا۔ 70,000 فرشتے صبح کو آتے ہیں، 70,000 شام کو حضور کے روزے پہ آ کر سلامی پیش کرتے ہیں، درود و سلام پڑھتے ہیں، اور آپ وہاں سیلفی بنانے کے لیے گئے تھے اتنا پیسے لگا کے، اور پھر بیت اللہ کا طواف کرتے ہو، پھر پیٹ کر کے فوٹو بناتے ہو۔ بیت اللہ کو بھی یار پیٹ کر کے فوٹو نہ بناؤ، اور روز اور رسول اللہ کو پیٹ کر کے فوٹو نہ بناؤ، اس کا کیا رکھا کرو۔ اور حدیث سنو بات ختم، میرے آقا فرماتے ہیں من زار قبری بجبت لہو شفاعتی کما قال، میرے آقا فرماتے ہیں جس نے میرے روزہ کی زیارت کی اس کے میری شفاعت واجب ہو گئی، اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو گئی۔